बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे आप लोग जहाँ भी हैं बखैर वाफियत रहें। इस वक्त एक बहुत बड़ी गवाही आ गई है। ये गवाही सिर्फ इमरान खान साहब के हक के अंदर नहीं है, बल्कि एक बड़ा अहम सवाल जो एक ऐसे सहाफ़ी ने उठाया और उस सवाल का नतीजा बरामद किया, वो भी हमारे सामने है। शहीद अरशद शरीफ, उसको इंसाफ मिल गया। उसको एक ऐसे मौके पर इंसाफ मिला है जिसकी अशद बड़ी ज़रूरत थी। और शहीद अरशद शरीफ ने एक सवाल उठाया था कि वो कौन है। तो वो कौन है, इसका जवाब खुद उन्हीं लोगों ने दे दिया है जिनसे ये सवाल पूछा जा रहा था। और मैं ये समझती हूँ कि शहीद अरशद शरीफ को इस एक अहम बयान के बाद इंसाफ मिल गया और सारी दुनिया को पता चल गया कि वो कौन था। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बड़ा अहम एक इंटरव्यू दिया और ये अहम इंटरव्यू कल से ज़ेर गर्दिश है, रात भर से, जो उन्होंने नदीम मलिक साहब को दिया। उससे पहले आसमा शिराजी साहिबा को भी उन्होंने एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इंटरव्यू दिया जिससे बहुत सारे पोल खोल दिए। वो कहते हैं ना, घर का भेदी लंका ढा देता है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के हाथ कुछ नहीं आया तो उन्होंने लंका ढाने का सोच लिया है और रोज़ाना वो कई खुदकुश हमले करते हैं, कई खुदकुश बम्बार वो उतारते हैं जो आकर बमबारी करते हैं और सारे उन राजों से पर्दा उठाते हैं जिनके ऊपर बार बार इमरान खान बात करता रहा। इमरान खान ने नो कॉन्फिडेंस के ऊपर बात की, रजीम चेंज के ऊपर बात की। उस वक्त बड़े ठट्ठे उड़ाए गए इमरान खान के ऊपर और इमरान खान को यहूदी एजेंट से लेके ना जाने क्या कुछ कहा जाता रहा और किस किस से इमरान खान ने हाथ मिलाया, सारा सरासर इल्जाम झूठ उसके ऊपर लगाया जाता रहा। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने हकीकत आश्कार कर दी। नदीम मलिक साहब को जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है, उन्होंने उनमें बड़ा ओपनली, मैं कहूँगी, और बड़ा रुथलेस तरीके से वो सारा सच उगल दिया है, जिसको उगलवाने के लिए इमरान खान ने सड़कों पर कई महीने गुजारे और अपने लिए इंसाफ मांगते रहे और खास तौर पे उन वोटर के लिए इंसाफ मांगते रहे जो कि मुल्क के साथ मुहिब्बे वतन थे और उन मुहिब्बे वतन लोगों ने अपने वोट के जरिए से इमरान खान की हिमायत का ऐलान भी किया। अडियाला जेल में बैठा हुआ इमरान खान इस हद तक खतरनाक हो गया है कि जेल में बैठ के वो दमादम मस्त कलंदर करा रहा है और ये जद्दोजहद अभी खत्म नहीं हुई। अभी आगे और भी कई रास्ते हैं और मैं आपको और भी एक अहम खबर बता दूं कि इस वक्त जो है वो पीटीआई के लिए बहुत सारी चीजें देखी जा रही हैं, सोची जा रही हैं और नजर भी आ रही हैं। हलीम आदिल शेख, जो कि सिंध के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं, उनकी तकरीबन 171 दिनों के बाद रिहाई हुई है और रिहाई के बाद इंपॉर्टेंट ये चीज है कि उनकी दोबारा गिरफ्तारी नहीं हुई। वो जेल से बाहर भी आए, इमरान खान का पोस्टर भी उठाया है उन्होंने और उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई। ये अच्छी खबर है, जिसका मतलब ये है कि आइंदा आने वाले दिनों में कई ऐसी रिहाइयां देखेंगे और बड़ा गालिब इम्कान है कि इसमें वो सारे प्लेयर्स भी बाहर आएंगे पीटीआई के जिनको नाहक जेलों के पीछे रखा गया और उनमें हमारी खवातीन बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। इसके अलावा सलमान अकरम राजा, जो कि लीगल एक्सपर्ट भी हैं, पीटीआई का हिस्सा भी हैं और अमली सियासत में दाखिल भी हो चुके हैं, वो भी ये बता चुके हैं कि आइंदा चंद हफ्तों के अंदर आप देखेंगे कि कई ऐसे मामलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तय होने जा रहे हैं। एक छोटी सी मुश्किल है जिसके ऊपर मैं आप लोगों की तवज्जो दिलाऊंगी, मगर उस छोटी सी मुश्किल से पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत को दफन कर दिया है, बहुत बड़ी मुश्किल उनके लिए खड़ी कर दी है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। दफन हो चुकी है नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उसकी वजह यह है कि मौलाना फजलुर रहमान, जो कि सरबरा थे पीडीएम के, वो ये कहते हैं कि अगर मैं इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस का हिस्सा ना बनता तो मेरे पे ये इल्ज़ाम लगाया जाता बाकी सियासी जमातों की जानिब से कि आपने इमरान खान को बचाया है। दूसरी बात ये कि उन्होंने एक और बात की तस्दीक की। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद के कहने पर इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस आया। जनरल बाजवा तक की खबर सबको पता थी। फैज हमीद जो था, जनरल फैज हमीद, उनके हवाले से बार बार इमरान खान पे टॉन्ट की जाती थी, उन पे तंज किया जाता था, तनकीद की जाती थी कि जनरल फैज हमीद जो हैं वो, मरियम बीबी कहती थी इमरान खान की आंखें और कान है और फैज हमीद को इमरान खान जो है वो एक आर्मी चीफ के तौर पर सामने लाना चाह रहा था और असल में झगड़ा ही फैज हमीद से की वजह से शुरू हुआ जनरल बाजवा के साथ, जब इनका पेज एक जो था वो फट गया था। और इमरान खान बार बार सड़कों पर, इंटरव्यूज में, लोगों से, सहाफियों से बातचीत करते हुए बार बार कह रहा था कि मैं कभी नहीं चाहता था कि जनरल फैज हमीद को पाकिस्तान के अगले आर्मी चीफ के तौर पे लाया जाए। मैं सिर्फ ये चाहता था कि वो बतौर DG ISI
وہ ایک اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں تو وہ اپنے عہدے پر آگے چل سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے، مگر کبھی میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ آرمی چیف بنے۔ اور آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ حقیقت بھی آشکار کر دی ہے کہ عمران خان کے خلاف جو نو کانفیڈنس ہوا اس میں فیض حمید اور جنرل باجوہ دونوں شامل تھے۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت ہماری اعلیٰ عدالت اور خاص طور پہ ہمارے سپریم کورٹ کا رول اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے پاس جب بلایا گیا جنرل فیض کو، اس میں ایک بہت ساری ایسی غلط بیانیاں تھی جو ہوئی ہیں۔ کیا عدالت اس معاملے کو ٹیک اپ کرے گی؟ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور عمران خان اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہو چکا ہے کہ اس کے بغیر دیگر سیاسی جماعتوں کا آگے جانا بڑا مشکل ہے۔ عمران خان کے جو حامی لوگ ہیں وہ اس وقت ایک پریشانی میں ہیں، وہ پریشانی یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف چلتے آئے ہیں یہ لوگ، اور پوری پی ٹی آئی کا ایک سٹانس رہا ہے ان جماعتوں کے حوالے سے، تو کیا عمران خان یہ صحیح کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں؟ دا موسٹ امپورٹنٹ کہ پاکستان کے اندر نظام کو بہتر کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں سے بات ہو سکتی ہے، اتحاد نہیں ہو سکتا، اور جن سیاسی جماعتوں کے حوالے سے عمران خان نے بیڑا اٹھایا ہوا تھا ان سیاسی جماعتوں سے بات نہیں ہو رہی۔ جے یو آئی فے سے آپ کو یاد ہوگا مولانا فضل الرحمان صاحب کی جب ساس کا انتقال ہوا تو اسد قیصر صاحب اور ان کے ہمراہ علی محمد خان صاحب ان کے پاس گئے تھے۔ اس وقت بھی کہیں نہ کہیں پہ یہ چنگاری پھوٹی تھی وہاں پہ کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی اگر معاملات درست ہو سکتے ہیں، تو اس وقت بھی کہا گیا کہ اس ملاقات کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے۔ حالانکہ ملاقاتیں ہمیشہ سیاسی ہی ہوتی ہیں، اس میں کوئی اخلاقیات کے پہلو ہو بھی تو بہت زیادہ وہ سطحی ہوتے ہیں، اس میں سیاسی ملاقات ہی ہوتی ہے۔ اور اب جب مولانا فضل الرحمان کے پاس نہ صرف عمر ایوب کے لیے حمایت مانگی گئی ہے بلکہ سیاسی لحاظ سے دھاندلی کے خلاف ایک ساتھ چلنے کی بھی بات کی گئی ہے، تو یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ کے پی کے اندر جو ہے وہ جے یو آئی فے کے ساتھ مل کے پی ٹی آئی کافی آگے تک جانے والی ہے۔ اب یہ ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ اپوزیشن میں ہمیں نظر آئیں گی، اور جو مشکل کھڑی ہو جائے گی وہ شہباز شریف صاحب کے لیے کھڑی ہو جائے گی، اور شہباز شریف صاحب جس مشکل میں ہیں اس کا ڈھول بھی انہوں نے خود اپنے گلے پہنا ہوا ہے، کیونکہ انہیں وزیر اعظم بننے کا دوبارہ سے بڑا شوق ہے۔ مگر کافی حد تک ان کے لیے بہتری یہ ہوگی کہ اس وقت ان کی جو گورنمنٹ ہے اس میں وہ بہت سارے فیصلے اپنے تئیں کریں گے، مگر جو حمایت کی باغ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں، تو ان کے خلاف یا ان کے ناحق فیصلے نہیں ہوں گے جو ان کو ناپسند ہوں گے۔ جو پی ٹی آئی کی مشکل کی میں نے بات کی ہے، پی ٹی آئی کی مشکل یہ ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب نے جن دو عام شخصیات کو نامزد کیا ہے ان کے حوالے سے ریزرویشنز ہیں، تحفظات ہیں۔ ایک طرف عمر ایوب ہیں جو انہوں نے پی ٹی آئی کے نامزد وزیر اعظم کے طور پہ سامنے آئے ہیں، اور سیکنڈلی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ میاں محمد اسلم صاحب کا نام دیا گیا ہے۔ اسلم صاحب جو ہیں، میاں اسلم صاحب، وہ بھی اشتہاری ہیں اور روپوش ہیں، عمر ایوب بھی اشتہاری ہیں۔ ایسی صورت میں جب تک وہ حلف نہیں اٹھائیں گے اپنا، تو کیا وہ پہلے پیش ہو کے گرفتاری دیں گے؟ یہ وہ ایک لیگل کوشچن ہے جو اٹھایا جا رہا ہے۔ عدالتوں سے رجوع ظاہر سی بات ہے ہوگا کہ ان کو حلف دینے دیا جائے اپنا، مگر حلف دینے کے بعد کیا فوری طور پہ ان کی گرفتاری ہو جائے گی؟ کیا یہ دونوں آ کے خود سرنڈر کریں گے؟ ابھی قانون کے اندر یہ پیچیدگی باقی ہے کہ دو بڑے نام جس کو بطور چیف منسٹر پنجاب اور پرائم منسٹر آف پاکستان نامزد کیا پی ٹی آئی نے، بھاری مینڈیٹ حاصل کرنے والی سیاسی جماعت نے، ایسی صورت میں اگر وہ دو ایسے امیدوار اتارتی ہے جو اشتہاری ہیں، روپوش ہیں، تو ایسی صورت میں قانون کے اندر کیا گنجائش بنے گی؟ کتنا مشکل ہو جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کا سڑکوں کے حوالے سے جو عشق ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ پی ٹی آئی دوبارہ سے سڑکوں پر آ رہی ہے۔ ہفتے کے روز عمران خان صاحب نے ایک کال دے دی ہے احتجاج کی، اور یہ پرامن احتجاج ہوگا، مگر یہ کتنا وسیع ہوگا، اس کی نوعیت کس قسم کی ہوگی، یہ ابھی چیزیں ڈسکلوز نہیں کی گئی۔ لیکن بار بار جو میرے پاس خبر ہے وہ ورکرز کو اور امیدواروں کو اس بات کے اوپر پابند کیا جا رہا ہے کہ یہ پرامن احتجاج ہے اور پرامن ہی رہے گا۔ سڑکوں کی سیاست کتنی لیتھل کرتی ہے پی ٹی آئی، یہ ہمارے پاس اس کی واضح ثبوت موجود ہے کہ حکومت کا پہیہ چلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ 4 حلقے تھے جس کو کھولنے کے لیے 2013 میں عمران خان نے ناک میں دم کر دیا تھا، ابھی 70 حلقوں کی بات ہے۔ 70 حلقوں کو جب تک نہ کھولا گیا، دھاندلی کے ثبوت نہ پیش کیے گئے، خان صاحب کی سیٹیں واپس نہ کی گئیں، تو میرا خیال ہے سڑکوں کا یہ عشق اور بھی طویل ہو سکتا ہے۔ وہی بات ہے کہ 2024 میں ایک الیکشن تو ہو گیا جو شفاف نہیں تھا، کیا اگر ایک اور الیکشن ہوتا ہے تو ملک اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ جلد، بہت جلد یہ تمام فیصلے جو ہیں یہ کرنے ہوں گے جہاں پر بھی یہ فیصلے ہونے ہیں۔ مجھے اجازت دے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔